بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، کیسے ہیں جی میری پیاری سے وائی ٹی فیملی، امید ہے سب ٹھیک ٹھاک اور خیریت سے ہوں گے۔ جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ سنہ سفینہ پہ سیل ہے اور سنہ سفینہ کی ہم کر رہے ہیں شاپنگ، شاپنگ ہال آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں۔ اچھا جی، اسی شاپنگ میں سے ہم نے ڈریس بائی کیا تھا، مسلم کلیکشن کا ہے جی یہ۔ اچھا یہ میں نے بنایا ہے، اسٹچ کیا ہے، کیونکہ آپ کو انٹرسٹ ہوتا ہے کہ جی جب آپ بنائیں تو بھی دکھایا کریں، تاکہ ہمیں صحیح سے آئیڈیا ہو جائے کہ بن کے ریڈی ہو کے ڈریس کیسا لگے گا۔ تو جب میں نے شاپنگ کی تھی، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ میں نے آلریڈی بنایا ہوا ہے، تو آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی۔ اچھا، موزن کلیکشن کا یہ ہو گیا، پہلے یہ 14,500 کا تھا، لیکن ڈسکاؤنٹ میں 30% آف پہ ہی آپ کو مل جائے گا۔ پرائز چیک کر لیں پہلے والی، آف کے بعد مل جائے گا۔ اچھا جی، اویلیبل ہے، آپ اسٹور سے لے سکتے ہیں۔ اچھا، اس کو بنایا کس طرح سے، یہ آگے جا کے بھی دکھاتی ہوں، جلدی سے اس کو دیکھنا۔ ڈارک گرین کلر ہے، بلیک اور پہ وائٹ ہے جو ہے نا، اس کی ساری امبرائڈری ہے، اور اس کے ساتھ جو دوپٹہ ہے وہ ہے سلک کا، کیونکہ سالڈ گرین کلر ہے، اور اس کے ساتھ پھر کلرفل دوپٹہ بہت خوبصورت لگ رہا تھا۔ بن کے تو کیا اس کی زبردست لک آئی ہے، اوف واو۔ اچھا جی، اب میں دکھاتی ہوں کہ ہم نے اس کو بنایا کیسے تھا۔ تو ایک کمپلیٹ لک آپ کے سامنے آئے گی، اور یہ ہے جی، یہ دیکھیں، اب صحیح سے آپ کو پتہ چلے گا کہ کس طرح سے یہ ڈریس بنے گا۔ بہت ہی خوبصورت کلر لگ رہا ہے، پھر بلیک کے ساتھ جو اس کا کنٹراز ہے، اور پھر پلس ہم نے جو اس کی ڈیزائننگ کی ہے وہ تو کمال ہے نا۔ اچھا جی، سب سے پہلے تو یہ ہے کہ اچھا، یہ سارے پیچ وغیرہ تو لگ گئے، ٹھیک ہے، جو دامن کے تھے، سلیوس پہ تھے۔ اب ہم نے کیا کیا ہے وہ میں آپ کو بتاتی ہوں۔ سب سے پہلے دیکھتے ہیں اس کی نیک لائن۔ اچھا جی، یہ سارے کلوز اپ ویو میں نے اسٹارٹ میں ہی ڈال دیے ہیں شاید، کہ کس طرح سے کون سی ایکسیسریز لگی ہیں۔ اچھا جی، آئیے نیک لائن دیکھتے ہیں۔ ڈبل لیسز کے ساتھ ہے، بلیک اور گرین، اور سینٹر میں اس کے بٹن ہیں، ٹھیک ہے۔ سینٹر پیس اور سائڈ پینل جو الگ الگ تھے، ان کو ہم نے جوائن کیا ہے لیس کے ساتھ، اور پھر آگے لائننگ لگے گی، کیونکہ ہول آپ دیکھ رہے ہیں بڑے بڑے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس لیے ہم نے لیس کا ڈیزائن بھی بڑا ہی رکھا تھا، کیونکہ لائننگ آلریڈی لگنی ہی تھی۔ یہاں بلیک اور گرین لیس، اور یہ چھوٹے چھوٹے کیوٹ سے بٹن ہے، اور نیک لائن کافی بڑی ہے، کیونکہ یہ دیکھ رہے ہیں آپ، سینٹر چوک سے اوپر بھی یہاں پہ لیس فل ہوئی گیا ایسے، کیونکہ یہ بارڈر الگ ملا تھا، ٹھیک ہے۔ پھر یہ اٹیچ ہوا، اس کے بعد جتنا اپلک ورک تھا وہ ہم نے کروا لیا یہاں پہ ایسے۔ اس کے بعد فنیشنگ ہم نے رکھی ہے بلیک کلر کی۔ اچھا، اس کے بعد سلیوز پہ بھی ہم نے یہاں پہ یہ دیکھیں لیس فل کی ہے بوتھ سائڈس پہ، یہ دیکھیں ایسے ایسے، اور پھر جہاں جوائنٹ ہم نے یہ لگانا تھا بلیک اورگینزا یا امبرائڈرڈ جو ہے، وہاں پہ بھی لیس فل کی، اور لاسٹ میں چوڑی والی لیس لگائی ہے، اور پھر یہاں پہ خوبصورت سی شیل اور ماربل کی ہینگنگ ہے، جس کے ساتھ چھوٹے موتی کا ہم نے یوز کیا ہے، بہت ہی حسین لگ رہی تھی۔ یہ دیکھیں سلیوز کا اسٹائل، اس کا چیک کریں آپ، تو ابھی سیل میں بہت اچھے پرائز میں مل رہا ہے، بالکل لے سکتے ہیں بھائی، یہ بہت زبردست لگ رہا تھا بن کے۔ یہ اس کی ساری فنیشنگ۔ اسی طرح سے دامن پہ ہم نے کیا کیا ہے کہ چوڑی والی لیس تھوڑی لگائی ہے، جو کہ بہت اچھی لگ رہی تھی اس کے ساتھ، اور ہم نے اس کو سیم گرین کلر میں ڈائی کروایا ہے، ٹھیک ہے۔ اور پھر وہی سارے شیل ماربل اور چھوٹے موتی کے ساتھ ہم نے اس کی ڈراپس بنوائی ہیں، جو یہاں ساری فکس ہو گئی ہیں کچھ ایسے۔ لکس ویری ویری نائس، اور خوبصورت گرین کلر ہے یہ۔ اچھا، اس کے بعد اس کا ٹراؤزر ہے، ٹراؤزر پلین رکھا گیا ہے، سلک کا دوپٹہ جیسے میں نے بتایا تھا ملٹی کلر میں ہے، اوپن کر کے میں نے شاپنگ میں ہی دکھا دیا ہے، سلک کا دوپٹہ، اور جس پہ ہم نے فور سائڈ پہ فنیشنگ دی ہے، کوئی ہینگنگ کوئی لیس نہیں لگائی ہے، آلریڈی ہیوی تھوڑا سا سلک ہے یہ، بہت لائٹ سا نہیں ہے، ٹھیک ہے، جیسے سنہ سفینہ کا ہوتا ہے، آپ کو آئیڈیا ہوگا۔ تو جی، یہ ہم نے بنا لیا کچھ اس طرح سے۔ اب آپ نے دیکھ لیا آن اسٹچ یہ کیسا لگ رہا تھا، اور بننے کے بعد اس کی ٹوٹل لک، وہ مطلب بننے کے بعد ہی جو ہے نا ٹوٹلی آپ کو سمجھ میں آتا ہے کہ ہاں جی کیا لک اس کی آئی ہے۔ تو یہ تھی جی آج کی ویڈیو، اور میں لوں گی آپ سے اجازت، آپ نے مجھے بتانا ہے کہ اگر آپ کو یہ آئیڈیا اچھا لگا نا، تو میں اس طرح کی بہت ساری ویڈیوز جو ہے وہ آپ کے لیے لے آؤں گی، جس میں آپ کو پہلے ہم ان اسٹچ ڈریس دکھائیں گے، اور پھر اس کی ڈیزائننگ ساتھ میں، کیونکہ جب میں شاپنگ کرتی ہوں یا پھر ڈیزائننگ کی ویڈیو کچھ لیٹ آتی ہے، تو آپ لوگ پھر پوچھتے ہیں اس کا برانڈ، اس کی پرائز، اس کا برانڈ، اس کی پرائز، جو کہ پھر میں بھی بھول جاتی ہوں، کیونکہ شاپنگ ہم نے پہلے سے کی ہوتی ہے۔ اگر آپ کو یہ آئیڈیا پسند ہے نا، تو پھر میں یہ کروں گی کہ جی یہ بھی آپ کے لیے اس طرح کی چیزیں یہاں پہ کمل کہانی پہ لے آیا کروں گی، کہ جی آپ دیکھیں ان اسٹچ ڈریس، اور پھر اس کی ایک کمپلیٹ لک بھی آپ دیکھ سکیں، تو آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا کہ ہاں جی یہ کس برانڈ کا ڈریس ہے، پرائز کیا ہے، اور بننے کے بعد کیسا لگے گا۔ اچھا ہے نا آئیڈیا؟ تو چلیں جی، ملتی ہوں پھر نیکسٹ ویڈیو میں، رکھے اپنے جانا کو بہت سارا خیال، اللہ حافظ۔